13वां बाब सैर। बाबा साहब करीब की पहाड़ियों और बागात में अक्सर सैर के लिए पैदल चले जाते हैं। अगर कोई शख्स मोटर या बस ले आए और उस पर सवार होने की दरख्वास्त करे तो कहीं दूर का सफ़र इख्तियार किया जाता है। ये खादिमों के लिए बड़ी खुशी का मौका होता है क्योंकि ये लोग अभी बातिन की सैर से अच्छी तरह वाकिफ़ नहीं होते और ज़ाहिर की सैर में तफरी हो जाती है। सुबह सवेरे बाद नमाज फजर उमूमन चल देते हैं। अगर मोटर 5 की गुंजाइश वाला हो तो कम अज़ कम 10 साथी ज़रूर होते हैं। बाबा साहब किसी का भी दिल दुखाना नहीं चाहते, ख्वाह आपको लंबे सफ़र में जकड़े हुए और सुकड़े हुए बैठने की तकलीफ़ बर्दाश्त करनी पड़े। मोती नामी कुत्ता रोज़ाना तो नहायत संजीदा और मतीन रहता है, मगर ऐसे दिन उसकी खुशी और उछल कूद देखने के काबिल होती है। चाहे उसको कितना ही जंजीर में बांधें, वो लड़ झगड़ कर सबसे पहले बेहतरीन सीट पर जाकर इस इत्मीनान से बैठ जाता है कि गोया सारा इंतज़ाम उसी की खातिर हुआ है। राजू मास्टर साहब, जिनकी उम्र तकरीबन 75 साल की होगी और जो चलने से कदरे माजूर हैं, वो भी ऐसे सफ़र से नहीं चूकते और खूब पहाड़ियों और जंगलों में पैदल चलते हैं। ज़ैल में इस किस्म के 3 सफ़रों की तफसील दर्ज है जो अपनी जगह एक ख़ास अहमियत रखते हैं और जिनमें आयात कुरानी की तरह इशारे और निशानियां हैं। इसहाकपट्टनम, ये बंदरगाह विजयनगरम से 40 मील के फासले पर है और बेइंतहा खूबसूरत जगह है। साहिल पर सब पहाड़ियां हैं और इन पहाड़ियों के दरमियान शहर वाक़ है और बिल्कुल पहाड़ियों के दामन में समुंदर। इसी वजह से यहाँ का समुंदरी साहिल भी बहुत गहरा है और बड़े बड़े जहाज़ बिल्कुल अंदर तक आ जाते हैं। एक छोटी सी पहाड़ी के ऊपर हज़रत इसहाक मदनी रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार है और चिल्लागाह है। ये एक अजीब पुरसुकून और पुरफ़ज़ा जगह है। रात के वक्त अगर यहाँ क़याम किया जाए तो हुजरे के अंदर गहरे समुंदर का शोर अपने अंदरूनी वलवले और जोश से कुछ हम आहंग मालूम होता है। मोटर में सवार होकर हुजूर बाबा साहब, 2-4 खादिम और 1-2 मेहमान शाम के वक्त चलते हैं। इस बात का लिहाज रखा जाता है कि चांद की मंझली तारीख हो। मोटर सीधी लबे साहिल जाकर रुकती है। नहायत सुथरी और साफ रेत पर समुंदर का नज़ारा अजब बहार दिखाता है। ऐसा मालूम होता है कि समुंदर ने चांद का सारा जमाल अपने अंदर समा लिया है और इसके दिल की धड़कनें मौजें बन बन कर साहिल पर निसार हो रही हैं। रुपहली चादर में ऊंची ऊंची मौजों का समा कुछ ऐसी कैफियत पैदा करता है कि गोया आसमान पर तो एक चांद है, मगर ज़ेरे आसमां इस सारे समुंदर की एक एक मौज अपने दिल की वसअतों को फैलाकर एक एक चांद को लपेटे हुए है। ये मौजें कैसी शान से उठती हैं, साहिल की तरफ बढ़ती हैं और साहिल से टकराकर अपने आप को पाश पाश कर देती हैं। ऐसा मालूम होता है कि समुंदर अपनी अहाता बंदी से एहतजाज कर रहा है और अपने जज्बे को यूं नशर कर रहा है। 14वीं रात के समुंदर का मंजर बातिन में अजब कैफियत पैदा करता है। जिस तरह आसमान अपनी अजमत की इनकिसारी में सरनगू होकर हद नज़र तक ज़मीन से आ मिलता है और फिर उसका नीलगू अक्स उस नीलगू पानी में कुछ इस तरह मिल जाता है कि ये बताना मुश्किल होता है कि ज़मीन कौन सी है, आसमान कौन सा है और किसके रुखे रोशन की कौन आईना बरदारी कर रहा है। इसी तरह आज की रात समुंदर का मंजर और इसके शोर से ज़ाहिर व बातिन का पर्दा दूर हो जाता है और हो वल ज़ाहिर हो वल बातिन के एक होने की दिल शहादत देता है। ये शोरिश, ये एहतजाज, ये सरबुलंद मौजें, ये मौजों की सरफरोशी, सब कुछ सिर्फ लबे साहिल है। समुंदर की तरफ आगे नज़र बढ़ाओ तो समुंदर के वस्त में सुकून ही सुकून होता है। समुंदर का ज़र्फ़ है, इस कदर वसी और अमीक, इसमें कोई भी चीज़ डाल दीजिए
تو تھوڑی دیر کے بعد ذرا سی جگہ بدل کر وہ باہر نکال دی جاتی ہے۔ سمندر میں دنیا بھر کی گندی چیزیں ڈال دی جائیں مگر اس کا پانی ہمیشہ پاک ہی رہتا ہے، اور ہر وہ چیز جو اس کے اندر پہنچے اس کو بھی پاک کر دیتا ہے۔ ہر جاندار چیز جب بے روح ہو جاتی ہے تو اس کے قالب کے اجزاء ٹوٹ ٹوٹ کر سمندر ہی میں پہنچتے ہیں اور سمندر ہی سے ابتدائے زیست ہوتی ہے۔ خشکی کے رہنے والے سمندر میں اپنے پیر بھگونے سے جھجکتے ہیں، مگر جیسے ہی سمندر کے قریب پہنچتے ہیں لاکھ اپنے دامن کو بچانے کی کوشش کریں تب بھی ایک نامعلوم موج ایسی آتی ہے کہ وہ خواہ شاد ہوں یا ناشاد بھگو ہی دیتی ہے، اور لوٹتے ہوئے ان کے پیروں تلے سے ایسی زمین کھسکتی ہے کہ گرنے اور بہہ جانے سے اپنے آپ کو بڑی مشکل سے بچاتے ہیں۔ پھر 14ویں رات کا طلسم ایک کرشمہ ہوتا ہے، اس دن سمندر جوش پر ہوتا ہے۔ یہی حال بزرگان دین کے عرس کے موقع پر دیکھا گیا ہے۔ عقیدت مند تو اپنی نیاز بندی سے چاہے اور کسی موقع پر بھی فیض حاصل کر لیں، مگر عرس کے دن بلا امتیاز و تفریق ہر ایک فیضیاب ہوتا ہے۔ اسحاق پٹنم کے سمندر کے کنارے ہم لوگ پالتی مار کر بابا صاحب کے پیچھے بیٹھے ہوئے تھے۔ گھنٹہ گزر گیا، 2 گھنٹے گزر گئے، ہر ایک اپنے حال میں غرق تھا۔ معلوم نہیں سمندر کی تہہ میں موتیوں کی تلاش تھی یا سمندر کی گہرائی معلوم کرنے کی۔ سمندر بھی خاموش تھا اور ہم لوگ بھی خاموش۔ یکلخت بابا صاحب کھڑے ہو گئے اور سر پر دونوں ہاتھ ملائے ہوئے سمندر کی طرف رخ کر کے بالکل ساکت ہو گئے۔ آدھ گھنٹہ اسی حالت میں گزر گیا۔ خدا معلوم یہ سر پر دونوں ہاتھ رکھنا کیا معنی رکھتا ہے۔ کیا کوئی ذمہ داری ہے جس کا بوجھ اٹھانا وہ بخوشی قبول کر رہے ہیں؟ اب وہ خادموں کی طرف رخ کرتے ہیں اور باتیں ہوتی ہیں۔ رات کا وقت ہے، ساحل سے کوئی 1.5-2 میل کے فاصلے پر جہاز لنگر ڈالے کھڑے ہوئے ہیں، ان میں بجلی کے کمکمے جگمگا رہے ہیں۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ سمندر میں 2 مضبوط قلعے ہیں۔ بابا صاحب کا ارشاد ہوتا ہے کہ ایک اور جہاز آنے والا ہے، وہ کاکی ناڈا سے آ رہا ہے۔ ارشاد ہوتا ہے بہت سے بندرگاہ ہیں مگر سمندر ہر جگہ ایک ہی ہے، کہیں سمندر اوتھل ہے کہیں گہرا، گو لوگوں نے نام مختلف رکھ چھوڑے ہیں۔ یہ جہاز یوں تو قریب نظر آتے ہیں مگر ہیں بہت دور۔ سطح سمندر پر فاصلہ کا اندازہ بڑی مشکل سے ہوتا ہے۔ اسی قسم کی پرمعنی گفتگو ہوتی رہی۔ اپنے اپنے ذوق اور ظرف کے مطابق سامعین گوہر معنی سمیٹتے رہے کہ تھوڑی دیر کے بعد دور سے وہ تیسرا جہاز نظر آیا اور اشارہ ہوا دیکھو دیکھو وہ آ گیا، اور دیکھتے دیکھتے اس جہاز نے قدرے فاصلے پر لنگر ڈال دیا۔ یہ 3 جہاز اور ان میں بجلی کے کمکمے، یہ سمندر اور یہ ساحل، وہ اللہ علم کس چیز کی طرف اشارے تھے۔ اس جگہ نزول و قیام کس لیے تھا اور اس خاموشی میں کیا ہوا، یہ اللہ بہتر جانتا ہے۔ پھر لبے ساحل حضور چلنے لگے اور خادم بہت سے پیچھے پیچھے۔ ہاتھ میں ٹارچ تھی۔ سمندر میں سے ایک چٹان بڑھ کر آگے کو نکلی ہوئی تھی، اس پر چڑھ گئے۔ یہاں یہ دیکھ کر حیرت ہوئی کہ کس طرح رقیق پانی اپنے استقلال اور پہم کوشش کی بدولت ان سخت چٹانوں کو گلا گلا کر ان کے اندر گھس آیا ہے، اور وہ سارے نوکدار کونے گل گل کر ختم ہو گئے ہیں۔ محبت کا بھی یہی حال ہے۔ دشمن کتنا ہی سخت ہو، کافر کتنا ہی سیاہ قلب، فقیر کی محبت کا جوش ہر ایک کو اپنا لیتا ہے۔ یقین محکم، عمل پہم، محبت فاتح عالم، جہاد زندگانی میں یہ ہیں مردوں کی شمشیریں۔ شہر میں خبر ہو گئی کہ بابا صاحب تشریف لائے ہیں۔ کچھ لوگ موٹروں پر آئے، بابا صاحب سے ملاقات کی، کچھ مٹھائی اور چائے تقسیم ہوئی۔ اس کے بعد واپسی کے لیے سب لوگ موٹروں پر سوار ہو گئے۔ تقریباً آدھی رات کا وقت تھا۔ چاندنی میں سامنے کا منظر ایسا نظر آتا تھا
کہ یہ امتیاز دشوار تھا کہ یہ خواب کی کیفیت ہے یا ہوش کی۔ نرم چاندنی میں ساری زندگی کی سختیاں ملائم دکھائی دیتی ہیں، جیسے کسی حسین کے فیض محبت سے ہر چیز بخوشی اور رغبت گوارا ہوتی ہے۔ چاندنی ہی چاندنی، دل میں سمندر کا سا جوش، اب من و تو کی کشمکش توحید کی وحدت میں غرق معلوم ہوتی ہے۔ کلنگ پٹنم، یہ ایک دوسرے سفر کا ذکر ہے۔ ابھی رات شروع ہوئی تھی اور اندھیری رات تھی۔ 7-8 بجے کا وقت تھا کہ موٹر پر سوار ہو کر کلنگ پٹنم کو، جو کہ 70 میل کے فاصلے پر ہے، روانگی ہوئی۔ یہ بندرگاہ کسی زمانے میں کافی عروج پر تھی، مگر اب بالکل ویران ہے۔ بس ایک چھوٹا سا گاؤں رہ گیا ہے۔ اس جگہ کی اہمیت صرف ایک بزرگ کے مزار کی وجہ سے ہے۔ یہ بزرگ کوئی 8 صدی پہلے یہاں آئے تھے۔ یہ 12 بھائیوں میں سے ایک بھائی تھے اور باقی سب کے سب شہید ہو گئے تھے۔ غالباً یہ بھائی مدینہ منورہ سے جہاز پر تشریف لائے تھے اور اس مشرقی ساحل پر ماں اپنے حلقوں کے پھیل گئے تھے۔ ان شہیدوں کے مزارات مدراس سے لے کر اڑیسہ کے ساحل تک اب بھی موجود ہیں۔ موٹر کو روک کر اس مزار شریف کے مجاور کو اطلاع دی گئی۔ مجاور چابی اور روشنی لے کر ایک نزدیک کے راستے سے مزار پر پہنچ گیا اور ہم لوگ ریتیلے راستوں سے موٹر کے ذریعے پہنچے۔ یہاں ایک چھوٹا سا ناریل کا باغ ہے اور اس کے درمیان ایک عمارت ہے جو آدھی سے زیادہ ریت سے ڈھک گئی ہے۔ سیڑھیوں سے اتر کر ہم مزار کے اندر پہنچے اور جو اگربتیاں ساتھ لے گئے تھے ان کو جلایا۔ یہ مزار تقریباً 20-21 فٹ لمبا تھا اور اوپر چادر پڑی ہوئی تھی۔ حضور بابا صاحب نے چادر کو اٹھایا، ایک خادم کو بلا کر اس کے ہاتھ میں چادر دے کر فرمایا کہ یہ دیکھو مزار کتنا لمبا ہے۔ یہ روایت صحیح نہیں ہے کہ یہ بزرگ اس قدر لمبے تھے۔ حقیقت میں یہ 2 قبریں ہیں، آپ کی اور آپ کے مرید کی، جو آپ کے پائنتی دفن ہے۔ دونوں کو ملا کر ایک کر دیا گیا ہے۔ پھر ارشاد فرمایا کہ اس جگہ کو خوب گھوم کر دیکھو۔ اندر تہ خانے میں ان بزرگ کے گھوڑے کا بھی مزار ہے جو اسی جہاد میں آپ کے ساتھ شہید ہو گیا تھا۔ سب لوگ گھومنے کے بعد اوپر نکل آئے اور موٹروں میں سوار ہو کر واپس جائے قیام پر پہنچ گئے۔ مزار پر مشکل سے 15 منٹ رکے ہوں گے۔ یہ 140 میل کا سفر، اندھیری رات، نہ کوئی راستے کی تفریح، نہ کوئی دل فریب منظر، آخر صرف چند منٹ کے لیے وہاں کھڑے ہو کر لوٹ آنا کیا معنی رکھتا ہے؟ اگر اس روح سے ملاقات کرنی تھی تو کیا روحیں جو زندگی میں جسم میں مقید رہتی ہیں انتقال کے بعد قبر میں مقید رہتی ہیں؟ یہ تو کچھ بعید از قیاس بات معلوم ہوتی ہے۔ ایسا بھی دیکھا گیا ہے کہ اکثر بزرگ انتقال کے صدیوں بعد ظہور میں آتے ہیں اور ان کا فیض جاری ہو جاتا ہے۔ کیا یہ کچھ ایسی ہی بات تھی؟ خدمت خلق کے لیے کیا کسی کو جگانا مقصود تھا، یا جو خادم ساتھ تھے ان کی تعلیم مقصود تھی کہ دیکھو قرون اولیٰ کے فقیروں نے کس طرح اسلام کا علم بلند کیا؟ حق کی خاطر جہاں ماں و شما کو آگوش محبت میں لیا، وہاں باطل کو مٹانے کے لیے اللہ کے واسطے ہاتھ میں تلوار بھی اٹھائی اور شہادت پا کر حیات جاوید حاصل کر کے نہ صرف اپنی ہی دوامی عمر پائی بلکہ جس نصب العین کی خاطر اپنی جان دی اس نصب العین کو بھی حیات جاوید بخش دی۔ کہتے ہیں مرتے وقت انسان کا جو حال ہوتا ہے وہی حال انتقال کے بعد برقرار رہتا ہے۔ اگر انسان کو دنیا اور دنیا کی دولت و عظمت کھینچے ہوئے ہے اور مرتے وقت انہی چیزوں کی یاد اور کشمکش میں جان نکل جائے تو روح بھٹکتی پھرتی ہے، کیونکہ اس کو دنیا سے جو لگاؤ رہ گیا ہے اسے پورا کرنے کے لیے
आलम अरवा में कोई सामान नहीं मुयस्सर आता। और शहीद जब हक के वास्ते अपना सर कटाता है और उसकी गर्दन से गर्म खून जोश मारता हुआ हक के नारे लगाता है, तो उसी जमीन से जिसने उस खून को चूसा कभी न कभी कोई मर्द मोमिन उठकर फिर से हक का बोलबाला करता है। क्या इस किस्म की कोई तालीम इन बुजुर्ग के मज़ार के जरिए देनी मंजूर थी, या इश्क व मोहब्बत के किसी रम्ज की तरफ कोई इशारा था? अल्लाह अल्लाह, वहाँ उस 15 मिनट के क़याम के लिए तकलीफ के साथ इतना लंबा सफ़र इख्तियार करना ज़रूर कुछ न कुछ रम्ज रखता होगा। नारायणपट्टनम। जब इस मकाम की तरफ सफ़र हुआ तो इतवार का दिन था और मई की 24 तारीख। गर्मी शबाब पर थी। ये ऐसा दिन था जिसे अग्नि कार्ती का दिन कहा जाता है। दक्कन में ये 14 दिन सख्त गर्मी के होते हैं और उस ज़माने में इतनी गर्मी पड़ती है कि कहा जाता है कि अगर चट्टानें फट जाती हों तो अजब नहीं। बाबा साहब क़िबला और हम लोग उस दिन 9 बजे के करीब मोटर में सवार होकर नारायणपट्टनम के सफ़र के लिए चल दिए। विजयनगरम से जनूब व मगरिब में 82 मील के फासले पर वाक़ है। यहाँ घने जंगल हैं जिनमें शेरों और अजदहों की सल्तनत है। ऊंची ऊंची पहाड़ियों, दुश्वार गुजार घाटियों और बगैर पुल के कई दरियाओं में से गुजरकर उस जगह पहुंचा जाता है। नारायणपट्टनम जाने का सिलसिला गालिबन यूं हुआ कि बाबा साहब क़िबला के वालिद बुजुर्गवार के एक दोस्त वहाँ जंगल की पैदावार की तिजारत की गर्ज से मुकीम थे। जब बाबा साहब की उम्र 10 साल की थी तो आपकी गाय को, जो सूख गई थी, उस जंगल में चराकर ताज़ा करने के लिए भेज दिया गया था। जब वो ताज़ा हो गई तो आपके वालिद मोहतरम के दोस्त ने उस गाय को जंगल के चंद आदमियों के साथ माँ कुछ उस जगह की पैदावार के आपके पास भेज दिया। बाबा साहब के यहाँ जंगल के इन मेहमानों की खूब खातिर मदारात की गई थी। उन लोगों को छोटी छोटी मछलियाँ और चावल बहुत पसंद थे। ये खरीद कर दे दिए जाते थे और वो उनको पकाकर खाते और बहुत खुश होते थे। उन लोगों ने कई दिन क़याम किया था। इस वाक़े को गुजरे 40 साल हो चुके थे। शायद दिल में ये ख्याल रहा होगा कि उस जगह को ज़रूर देखना चाहिए जो हज़ारों बरस से बग़ैर किसी तग़य्युर के चली आ रही होगी। वो जंगल के दरिंदे और अज़हे, वो फितरत की जालिम ताकतें और उनमें उन सीधे साधे इंसानों का अपनी नस्ल को कायम रखना एक देखने की चीज़ थी। लेकिन जैसा कि गुज़श्ता सफ़ों में कई बार इशारा किया गया है, पीर कामिल का हर काम और उसकी हर बात माने दर माने रखती है। इस बला की गर्मी यानी अग्नि कार्ती में 3 दिन ऐसे होते हैं कि दिन के वक्त एक चिड़िया तक हरकत नहीं कर सकती। सड़कें खाली होती हैं, तमाम लोग घरों में बंद हो जाते हैं और गर्मी और धूप से छुपने लगते हैं। और हम थे कि बरसती आग में आज़मे सफ़र हुए। 50 मील पक्की सड़क पर वहाँ जाना था जहाँ पार्वतीपुर एक छोटा सा शहर आबाद था। उस शहर तक पहुँचने से पहले ही बाएं हाथ को सड़क मुड़ती है जो पहाड़ियों और जंगल में निकल जाती है। यहाँ से 30 मील पर नारायणपट्टनम है। सड़क इतनी ख़राब है कि मोटर का सफ़र तो क्या, बैलगाड़ी पर भी गुजरना मुश्किल है। मगर हम हैं कि धक्के खाते, लौटते पीटते लशनम पशनम चले जा रहे हैं। जैसे जैसे दिन बढ़ रहा है, गर्मी की शिद्दत तेज़ होती जाती है। प्यास के मारे होठों पर पपड़ियां जम गई हैं और हम हैं कि एक काले रंग के बंद मोटर में बढ़े चले जा रहे हैं। मोड़ से 10 मील के फासले पर एक काफ़ी चौड़ी नदी में तकरीबन घुटने घुटने पानी होगा। उस नदी के पास ही एक केत के दरख्त के नीचे मोटर रोक दी गई ताकि ज़रा सुस्ता कर और पानी पीकर आगे रवाना हो। दिन के 12 बजे का वक्त होगा
ایسی سخت لو چل رہی تھی کہ علامان الحفیظ جتنا پانی ساتھ تھا وہ اس قدر کھول رہا تھا کہ پینے کا تو کیا ذکر، منہ میں لیتے ہی قے ہو جاتی۔ ندی میں جا کر دیکھا تو وہ پانی بھی اس قدر کھول رہا تھا کہ پیر تک نہ ڈالا جاتا تھا۔ صرف موٹر ہی نہیں بلکہ اندر کی گدیاں تک ایسی تپ رہی تھیں کہ بیٹھنا مشکل تھا۔ باہر کوئی سایہ دار درخت بھی نہ تھا جس کے نیچے پناہ لے سکیں۔ طرفہ تماشا یہ کہ گرمی کے مارے سب لوگوں کو دست آنا شروع ہو گئے۔ ندی کے پاس تپتے ریت میں بھاگ بھاگ کر جاتے تھے اور فارغ ہو کر آتے تھے۔ اللہ کی پناہ، حشر کے میدان میں شاید اسی قسم کی حالت ہوگی۔ بیچارہ موتی جس کے لمبے لمبے گھنے بال تھے بہت پریشان اور بے حال تھا۔ تقریباً 1 گھنٹہ تک ہم لوگ اس درخت کے نیچے رکے رہے۔ کچھ دہی ساتھ تھا جس کو اسی گرم پانی میں گھول کر پی لیا۔ آگے بڑھنے کی ہمت کچھ ڈاواڈول ہو رہی تھی کہ ڈرائیور نے اطلاع دی کہ پیٹرول تو صرف 10 میل تک کے لیے کافی ہے، لوٹ کر پاروتی پور تو پہنچ سکتے ہیں مگر آگے بڑھے تو بیچ جنگل میں رک جائیں گے۔ ڈرائیور کی اس کوتاہ اندیشی پہ جو غصہ آیا اس کا کیا بیان کیا جائے۔ بابا صاحب خاموش تھے، نہ کچھ ادھر کی کہتے تھے نہ ادھر کی۔ خدام نے جو توں کر کے بابا صاحب کو گاڑی میں بٹھایا اور موٹر پھر واپس لوٹی۔ وجے نگرم کوئی 16 میل رہ گیا تھا کہ موٹر کا ایکسل ٹوٹ گیا اور کار سڑک پر ہی رک گئی۔ واپسی میں بھی ہر ایک کا برا حال تھا۔ موتی بیچارے کا کچھ نہ پوچھئے، تقریباً سارا وقت قبلہ صاحب کی گود میں ہی بیٹھا رہا۔ تھوڑی دیر کے لیے جب وہ کسی اور کی گود میں آ گیا تو بابا جان نے اپنے جبہ مبارک کی طرف اشارہ کیا جس پر کتے کی غلاظت کے پیلے پیلے داغ لگے ہوئے تھے۔ وہی بابا جان جن کی نفاست طبع، پاکیزگی اور ستھراپن ضرب المثل ہے، بظاہر ان کی طبیعت پر اس غلاظت سے کوئی میل نظر نہ آتا تھا اور چہرہ مبارک پر ذرہ برابر کراہیت یا بیزاری نہ تھی۔ ان بزرگان دین کے ظرف کو کوئی کیا پا سکتا ہے۔ تھوڑی دیر کے بعد ایک بس کو روکا گیا اور اس میں سوار ہو کر مغرب کے وقت سب لوٹ آئے۔ کوئی کھانا کھانے کے لیے دوڑا تو کوئی بدحال ہو کر پانی پی کر سو رہنے کے لیے، مگر بابا صاحب غسل فرما کر پھر ویسے کے ویسے اپنے معمولات میں مشغول ہو گئے۔ اس واقعے کو پورے 23 دن گزر جاتے ہیں کہ پھر نارائن پٹنم جانے کا ارادہ ہوتا ہے۔ اب مانسون کی بارشیں شروع ہو گئی تھیں اور ہر طرف سبزہ نظر آتا تھا۔ ساری فضا اور جنگل دھل کر تازہ اور شگفتہ ہو چکے تھے۔ راستہ چونکہ خراب تھا اس لیے 2 جیپ کاروں کا انتظام کیا گیا۔ ساتھ ساتھ یہ بھی خیال تھا کہ بارش کا موسم ہے، اگر ان پہاڑی ندیوں میں پانی آ گیا تو ان کو پار کرنا ناممکن ہو جائے گا۔ اگلے دن یعنی 17 جون کو صبح سویرے چلنے کا عزم تھا اور گاڑیاں تیار کی جا رہی تھیں کہ 16 کی شام کو دفتر موسمیات سے خبر ملی کہ اگلے 2 دن میں سخت بارش اور طوفان کا احتمال ہے۔ آسمان ابر سے گھرا ہوا ہے اور بارش شروع ہو چکی ہے۔ راستے کا یہ حال تھا کہ جو چوڑی ندیاں تھیں ان پر پل نہ ہونے کی وجہ سے کوئی بھروسہ نہ کیا جا سکتا تھا۔ یہ عام طور پر علم تھا کہ ندیاں اپنے جوشیلے دھاروں کی وجہ سے بڑی خطرناک ہو جاتی ہیں، اور کہیں کہیں تو ایسا ہو جاتا ہے کہ جب لوگ بیچ ندی میں ہوتے ہیں تو یکدم کسی موڑ سے اتنی اونچی پانی کی دیوار چلی آتی ہے کہ موٹر اور بیل گاڑی تک اس میں بہہ گئی ہیں اور کتنی ہی جانیں ضائع ہوئی ہیں۔ جب طوفان اور ندیوں کے خطرات کی بابا جان کو اطلاع دی گئی تو آپ نے تھوڑی دیر کے لیے آنکھیں بند کر لیں اور خاموش ہو گئے۔ پھر بڑے جوش میں فرمایا کہ میرا دل رجوع ہے، طوفان وغیرہ کچھ نہیں۔ وجے نگرم سے 8 میل کے فاصلے پر نہایت خوشگوار موسم ہوگا اور ہمارے ارادے کو شاندار کامیابی ہوگی۔ چنانچہ دوسرے روز
सुबह 5:30 बजे 14 आदमी माँ मोती के दोनों जीप कारों में सवार होकर चल दिए। उस वक्त बड़ा खुशगवार मौसम था। गहरे गहरे काले बादल छाए हुए थे। ठंडी ठंडी हवा चल रही थी। पहाड़ियों और जंगल का नज़ारा दिलफरेब था। निहायत इत्मीनान और लुत्फ से 80 मील का सफ़र तय हुआ और नारायणपट्टनम पहुंच गए। नारायणपट्टनम एक छोटा सा गांव है जो पहाड़ियों और उनके दुश्वार गुजार रास्ते तय करने के बाद एक वसी वादी में वाक़ है। यहाँ चारों तरफ पहाड़ियों पर लोग काश्त करते हैं। छोटे छोटे खेत और ये वादी बड़ा ही दिलकश मंजर पेश करते हैं। नारायणपट्टनम में हम लोग सिर्फ घंटा भर ठहरे। कुछ आम जो साथ थे खाए गए और चाय पीकर फिर वापसी के लिए मोटर पर सवार हुए। रास्ते में पहाड़ियों पर जहाँ जहाँ निहायत ही दिलफरेब मंजर थे वहाँ उतरकर थोड़ी थोड़ी देर सैर की। इसी तफरीह और चहलकदमी के वक्त इरशाद हुआ, हमारे इस सफ़र का मकसद क्या है, आखिर इसे पूरा करना क्यों ज़रूरी है। अजब शान है, किस कदर लुत्फ के साथ ये पूरा हुआ। उधर वो क़यामत खेज़ गर्मी और नाकामी, इधर ये लुत्फ और कामरानी। मालिक की अजब शान है। वो देखो 3 तोते उड़कर जा रहे हैं। ये देखो सामने पहाड़ियों का सिलसिला। ये सबसे आगे जो लंबा पहाड़ है ये सबसे नीचा है। इसके पीछे फिर दूसरा, फिर तीसरा और चौथा। एक दूसरे से बहुत ऊंचे हैं और काफ़ी फासले पर हैं, मगर यहाँ देखिए सब एक दिखाई देते हैं। हज़रत इब्राहिम खलीलुल्लाह पैगंबर थे, इसलिए हाथ पैर बांध कर उनको आग में झोंका गया। अल्लाह जल्ले शानहू के हुक्म से आग गुलजार बन गई। या नारु कुनी बरदन व सलामन अला इब्राहीम, ऐ आग ठंडी और सलामती वाली हो जा इब्राहिम पर। अल्लाह का इश्क नार जब कामिल हो जाता है तो मौला के हुक्म से वो एक गुल बन जाता है। उसकी खुशबू फैज़ रसानी करती है। उसका रंग और उसकी मस्ती जन्नत निगाह होती है। वो अपनी जगह पर कायम होता है और उसकी खुशबू से मखलूक खिंच खिंच कर चली आती है। हूरें रस चूसती हैं, खूबसूरत तितलियां निसार होती हैं और कोई बुलबुल भी दीवानावार अपने गीत सुना सुना कर अपनी जान हलाक कर देती है। वाक़या इब्राहिम एक तारीख़ी वाक़या ज़रूर है, लेकिन कुरान करीम की हर आयत की तरह ये भी एक इशारा है। वो पैगंबर थे, हाथ पैर बांध कर आग में फेंक दिए गए और आजमाइश से न बचे। हज़रत जिब्राइल ने हाजिर होकर अर्ज़ किया, इजाज़त हो तो आपको अपने परों पर बिठाकर आग से बचा लूं। मगर हज़रत इब्राहिम अल्लाह और अपने दरमियान किसी सहारे को कब गवारा कर सकते थे, ख्वाह वो सहारा अल्लाह का भेजा हुआ ही क्यों ना हो। वो तो खैर पैगंबर थे, मगर और लोगों को आग में कूदने या न कूदने का क़यामत खेज़ फैसला खुद करना पड़ता है। और कोई ज़रूरी नहीं कि दिल कड़ा करके एक दफ़ा कूद भी जाएं तो आग गुलजार ही बन जाए। ज़्यादा इम्कान इसी बात का होता है कि जलकर खाक हो जाएंगे। मगर जब मौला का हुक्म होता है तो इंसान फैसला करे या न करे, या इधर या उधर कूद ही जाता है। फिर वो कल्ब जो एक आतिशफशां की तरह गरजता था और आग उगलता था, वही एक गुल बन जाता है और दुनिया के लिए एक एहसान बन जाता है। दुनिया का एक साल बारगाह कुद्स का एक दिन है। इन 2 सफ़रों के दरमियान 23 दिन गुजरे थे, तो इशारा से 23 साल बाद अमन व आश्ती का सफ़र करना मकसूद था। जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुआनका करके आप पर सारे इल्म रोशन कर दिए थे। ऐसे ही इल्म लुदनी की चाबी किसी अल्लाह वाले से ही मिल सकती है। कुरान करीम अगर पढ़ना है तो किसी फ़कीर के ज़ेरे साया कुछ दिन गुजारने चाहिए, क्योंकि
ان کی زندگی کا ہر پہلو کسی نہ کسی آیت کریمہ کی تفسیر ہوتا ہے۔ جامع عرفان خرقہ اویس اس کی منزلت اور معنی تو کوئی گدڑی پوش ہی جانتا ہے۔ دل عجب چیز ہے اور ٹوٹا ہوا دل اس سے بھی عجیب تر۔ ذات کی خوشبو عشق ہے، صفات ایک جامع ہے، نار جلال ہے، گل جمال ہے، ذات ان دونوں سے ماورا ہے۔ غرض بابا صاحب یہ اسرار کھولتے جاتے تھے اور اپنے دائیں ہاتھ میں ایک گلاب لیے ہوئے اسی پھول کی طرح مسکراتے ہوئے ٹہل رہے تھے۔ اللہ اکبر، جلال کبریائی در جمال مصطفیٰ دیدم، شان کبریائی کا جلال مصطفیٰ کے جمال دلربائی میں دیکھا۔